अपने दरवाजे के बाहर बैठे रो रहे हैं। एक हजरत अली पाक का मुहिब गुजरा, जब उसने, भाई हजरत अली रो रहे हो, किसका दिल करता है गुजरने को? खड़ा हो गया वो भी, अर्ज करता है मौला क्यों रो रहे हैं? मफहूम है बात का, फरमाया लगता है अल्लाह अली से नाराज हो गए। अर्ज करता है हजरत अल्लाह जमाने से नाराज हो सकता है, अली से नाराज नहीं हो सकता। मुझे जिसके लिए अल्लाह के महबूब कहे मन कुन्तु मौला हु फहादा अली मौला है, भाई उससे अल्लाह नाराज होगा? जिसके लिए नबी अलैहिस्सलाम फरमाए अली को देखना इबादत है, जिसके लिए नबी अलैहिस्सलाम फरमाए अली का जिक्र इबादत है, उस अली से उस अली से नाराज होंगे? कहा नहीं, मुझे लगता हो गया। वो करता है हजरत कैसे पता लगता है आपको? आपने फरमाया 10 दिन गुजर गए, अली के घर में मेहमान ही कोई नहीं आया है लेकिन तेरा मेरा की मर्ज है, अंब चूपन तो पहले कुंडी ला के चूपीए, कोई आ ही ना जाए ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਚੂਪੇ ਨੇ, ਅਸਲ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਅੰਬਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅੰਬ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਦਾ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਬਿਮਾਰ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋਇਆ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਚੂਪ ਗਿਆ। ਸਿੱਧੀ ਬਾਤ ਕਰੂੰਗਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਹੀ ਬਾਤ ਕਰੂੰਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਗੋਸ਼ਤ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਯੂਰਿਕ ਐਸਿਡ ਹੋਣ ਡਿਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਕੋਲੀ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਕੋਲੀ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਖਾ ਗਿਆ। ये जो जिगर खराब हो रहे हैं ना, जो गुर्दे खराब हो रहे हैं, जो ब्लड प्रेशर हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि एक कोली ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਦੀ ਸੀ, ਉਹ कोली भी तू ही खा गया, ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ब्लड प्रेशर ਕੀਤਾ ही। मैं हजरत मेरे उस्ताद, अगर कोई देखना चाहे मैं दिखा सकता हूँ चल के, 90 के करीब उम्र है हजरत जी, गोश्त ही खाना। मैं बड़ी देर बात है, मैं उस दिन भी गया तो गोश्त ही खा रहे थे, और मैंने अर्ज की मैं हजरत इतना गोश्त ना खाया करो, बीमार हो जाओगे। गुस्सा चढ़ा, उन्होंने फरमाया कि जो चीज़ अल्लाह के रसूल को पसंद हो वो कैसे बीमार कर सकती है किसी? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बादशाह है ये जो गोश्त है सालनों का, शरीद नबी अलैहिस्सलाम को पसंद था। गुस्सा किया, उन्होंने कहने लगे वो चीज़ किस तरह बीमार कर सकती है जो चीज़ अल्लाह के रसूल को ना पसंद हो? मैं हजरत डॉक्टर से मोड़ देने पे खान जी यूरिक एसिड हो जाएगा, ब्लड प्रेशर हो जाए। फरमा लगे ना यूरिक एसिड होगा ना ब्लड प्रेशर होगा, उसको होगा जो अकेला खाएगा फरमा लगे मैं खान तो पहले एक कोली किसी घर भेज छड़ी दी है, मुझे ये कुछ नहीं, ये गड़बड़ इसलिए हो रही है जड़ा तू ते मैं कला खान डे। बड़ा अंब असी कुंडी मार के चूपने, ਉਹਦੇ 'ਚ कुछ अंब माड़े आंदे सन पुत्तर, तू वो भी चूप गया फिर तू बीमार तो होना ही होना है। चुप करके दे दे मियाँ माड़े। हाँ पुत्र, क्या कह रही है शरीयत? शरीयत तो कह रही है छिलके भी बाहर ना फेंक, किसी गरीब का देख के दिल ही ना दुख जाए। शरीयत तो कह रही है गोश्त खा के हड्डियां भी बाहर ना फेंक, किसी गरीब का दिल ही ना दुख जाए। तू चुप करके सारी गली विचों अंब ते छापर लैके घर वड़ जाना। कलियां ना खाओ पुत्र, खुदा दी कसम जे जिन्हां दा नां सी लैणे उन्हां दा तरीका नहीं सी जे खाना। अहले बैत अतहार नहीं था उनका तरीका, सिद्दीक़ अकबर नहीं था उनका तरीका। इसलिए तो हज़रत जी दिन ब दिन शिकंजा टैट हो रहा है हम पे हज़रत, क्यों? कलियां खा रहे हैं। अब चलो मजमून तवील हो जाएगा, इसलिए मैं वापस कलियां नहीं पुत्र वंडो है। और मैं चलो अब गर्मी भी है तो मुझे हाफिज साबिर साहब याद आ गए। मैं खुद अल्लामा साहब भी आ गए हैं। उठे हजरत किसी ने ये वाकया सुनाया, कोई मलक साहब थे तो साहबजादा साहब ने सुनाया। वो कहते हैं जी गर्मी बड़ी, तो जड़ा हाफिज साहब कल आए ना वो आके आखे कि आप सब दुआ करो बारिश हो जाए। तुहानू पता हाफिज साबिर अली साहब दी दुआ, अल्लाह भी बाबा हाथ चुकदा ही ते इंज लगदा ही कि इन्हें हुण मना के थले करने ने। भाई अंदाज होता है ना दुआ करने का। हम तो आप तो और आप तो मैं तड़ी से मांगते हैं, आप और मैं तकब्बुर से मांगते हैं, आकड़ से मांगते हैं, एटीट्यूड से मांगते हैं अल्लाह से। लेकिन मांगना हो तो फिर तरीका मियां मोहम्मद बख्श साहब वाला कर लेना। क्या कहते हैं? दर तेरे ते मैं अड़ियां कर सा जिवें वाल अयाना है। कभी तू एटीट्यूड में मांगता है, तकब्बुर में मांगता है, आकड़ में मांगता है। मियां आना कभी इस लेवल पे लाभ ने आपको ते मांग अमरीका की बादशाही मांग। खुदा की कसम किसी को मांगनी आती हो दे देगा वो भी। तू मांग किससे रहा है मियां? जो सिर्फ करीम नहीं अकरमुल अकरमीन है, जो सिर्फ रहीम नहीं अरहमुर राहिमीन है। किसी को तरीका भी तो आए ना मांगने का। हज़रत जी उलमा बैठे हैं, उसने खुदाई दावा किया था, बस स्टाइल आता था उसको मांगने का। खुदा दावा करने के बावजूद वो बारिश मांग लाया था जाके नमरूद। हज़रत सिर्फ मांगने का तरीका आता था उसको। हज़रत उसने जनाब वो जाके चलो बात लंबी हो जाएगी, बारिश ना होए। हज़रत वो मलक साहब जिन्होंने ये बात सुनाई ना, वो कहते हैं हाफिज साहब ने ना को मदरसे का बच्चा भेज के मैंने बुलाया। कहते मैं आया, हाफिज साहब ने 1000 निकाल के दिया और कहने लगे जी इहदा कीमा ले आना है, तो कीमा वो ले आना जिहड़ा घर खांदे।
क्योंकि होता है ना वखरा। मैं एक दिन कसाईकल गया, मन किया यार एक ना कीमा दे, मैं कहता है घर खड़ना या कुछ होर, मनी ये घर खड़न ते कुछ होर च की नहीं, अगर घर खड़ना है तो फिर ना माडी पावांगा ना छिछड़ा पावांगा, ते जे किसी नूं देना तो फिर मैं सारा कुछ ही पावां। लख दी लानत होए जालमा, जे किसी नूं देना रब दी राह च तो उहनूं बहुता सोना कर, वही अल्लाह की राह में है जी। जैसे हम नहीं करते कोड़ा मान ते छोटा गोश्त ते अल्लाह दे नां ते चणियां दे चौल कोड़ा मान ते छोटा गोश्त, अल्लाह और अल्लाह दे रसूल पाक दे नां ते चणियां दे चौल। डंडियां बड़ी मारते हैं हजरत। अल्लाह उन्होंने क्या कहा था, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, और जो ईमान वाले हैं वो अल्लाह की मोहब्बत में बड़े सख्त हैं। तू चणिया वाले चौल दे के ट्रकांडे जरा मेरे इमाम हुसैन नु वे, अली असगर भी दे छड़े, अली अकबर भी दे छड़े। कोड़ा मानते छोटा गोश्त ते अल्लाह और अल्लाह दे रसूल दे नां ते चणिया दे चौल। चलो जिसको है ही चनों की तौफीक है, वो बाकी जेड़े को ताड़े मेरे वर्गे ने नहीं पुत्र सोना दई ओदे राह, जहां दी हुई तो उसी की थी। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ है। तो वो कहते हैं जी, मुझे आप साहब ने क्या कि सोना कीमा, मसलन ना हड्डी तो ना ही छिछड़ा शिछड़ा कोई। मलक साहब कहते हैं मैं कीमा लेके ना आ गया, मदरसे में ला के कीमा पेश किया, कीमा लेके मुझे कह लेंगे मलक साहब जाओ। कहते हैं मैं नहीं गया, मैं बाहर जाके ना छुप गया, मैं देखना चाहता था आप साहब कीमे का किरदे की। अब आप साहब की मस्जिद से बाहर निकले, अलामा साहब बैठे हैं, एक इस तरफ रास्ता जो गली गली जाएगा, एक इस तरफ रास्ता जो बड़ी सड़क की तरफ। कहते हैं आफा साहब उधर नहीं पे, पतलियां गलियां नू पे इधर। कहते मैं भी पीछे पीछे टुरन लग गया, अल्लाह के वली थे। कहते थोड़ा सा आगे जाके कहने लगे मलक साहब जी फिर आना ही है तो ना लाओ, छुप के तो ना हो है। कहते मैं साथ चल पड़ा। कहते अड्डे में पहुंचे, अड्डा क्रॉस किया, आगे खेतों में उतर गए। कहते जब खेतों में गए तो वहां जाके क्या मंजर है कि एक कुत्ती सुई दी है, लेकिन उन्हें पिछलियां लत्तां ना टुट गई दी ने। को बच्चों के लिए असी भी जो हजरत जी गड्डी ते चढ़े हुए है तो ही किहड़ा कुछ वेखने हजरत, किसी ते मिट्टी पई है, किसी ते चिक्कड़ पिया है, कोई किसी जानवर नूं सट वज गई है, सानू हजरत कित्थे हजरत गड्डी ते बैठे होंगे असी। वो भी कुछ जाते ना उसकी टांगे तोड़ गया हुआ था, बच्चे थे। अब वो पहुंच तो गई बच्चों तक, लेकिन आगे बच्चों के लिए कोई खाना शाना वो नहीं, वो भी भूखी है, उसके भूखी होने की वजह से दूध भी कोई नहीं, वो बच्चे मुंह में ठंड डाले हैं, दूध नहीं आ रहा, वो भी बिलक रहे हैं, उसकी आंखों में भी आंसू हैं। कहते आप साहब गए और उन्होंने क्या किया कि वो जो है ना वो कीमे का शापर खोला। देखो कैसे अल्लाह के वली थे, खोल के तो सूट नहीं छड़िया। आपको पता है शापर से खाना औखा काम है। वो जिन्होंने बात बताई कहते हैं आप साहब ने शापर को इतना फोल्ड किया कि उसको प्लेट बना दिया फोल्ड कर कर, ताकि उसको खाने में दिक्कत ना हो। उसको प्लेट बना डाला फोल्ड कर करके ना, शापर प्लेट नुमा कर दिया। कहते हैं उसके आगे रखा, पता नहीं कब की भूखी थी, टुट पई कीमे उत्ते, कीमा खा खू के आप सब बह के वेखते ने, फिर देखा जसरू डिगन डे हैं। तो साबिर अली साबिर हैं, तू अपने मदरसे में बैठा और अल्लाह की मखलूक भूखी है, यही ख्याल होगा ना दिल में, तुझे पता ही नहीं चला कोई भी है। वो कहते हैं उन्हें कीमा खा लिया। कहते वो कीमा खा लिया ना तो हाफिज साहब उठे और कहते मैंने देखा उन्हें आसमान अल मुंह करके ना को आवाज कड़ी। मलक साहब कहते हैं कि जब हम गए ना कीमा देने तो गर्मी की वजह से पसीने में भीगे गए, लेकिन कहते हैं जब कीमा दे के आया तो फिर बारिश में नहाते आए। कलियां ना खाओ, ध्यान करो। मेरे मुर्शद फरमाते होंगे हैं सुलेमान, जे तेरी जेब च 1000 वाधू है ना, तेरे अखराजात सारे कट के वाधू पिया द तो पुत्रा वो 100 रुपया किसी माड़े का चुप करके दे दे, बाकी फिर लैना उन्होंने आंदा ही, बाकी लैना उन्होंने आप ही दे दे। जड़ा तेरी जेब 1000 वाधू पिया है ना तेरे खर्चे कट के, वो 100 रुपया किसी माड़े का है। ये सारी पुत्र खराबियां इसलिए होने लगी हैं। असी कहने कलियां खाने सारा, ये पुत्र उनका तरीका पाक नहीं था, बल्कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने खाया ही नहीं है, उन्होंने सिर्फ खिलाया। हजरत अली पाक बैठे हैं, को फकीर आया, सदा लगाई, आपने फरमाया मैं तो खुद दुनिया को 3 तलाके दिए बैठा हूं, तुझे क्या दूं, सामने घर दस्तक दे, तुझे तेरी सोच से भी ज्यादा मिलेगा। उसने दस्तक दी, इमाम हसन मुश्तबा रदी अल्लाह तआला उन्होंने बड़ा ही दिया। लिखा जी ऊंट ते रख के उन्होंने लैके जाना पिया। जब थोड़ा सा आगे गया ना तो दिल में ख्याल आया, वो मैं इन्नी दूरों आया तो मैनू इन्ना दे छड़िया, वो सामने जड़े बैठे ने उन्होंने कभी पूछे ही नहीं है,
वो फिर आया, दरवाजे पे दस्तक दी, इमाम हसन पाक ने दरवाज़ा खोला, कहते जी मैं इतनी दूर से आया हूँ, इतना दे दिया, वो जो सामने बैठे हैं कभी उनको भी पूछा करें। इमाम साहब ने कहा पता है वो जो सामने बैठे हैं कौन है? उन्होंने कहा जी मैंने नहीं। फरमाया ये अली उल मुर्तज़ा हैं, ये अली उल। अब देखो ना, कुर्बान जाऊं जी शान आले बैत सैयदा कायनात है, देखिए आप हर रात 1000 नवाफिल अदा फरमाया करते। ये कहने को बेटा मुंह से 1000 को छोटी गिनती नहीं, साल में उम्मत को सिर्फ 1-20 तरावियां पढ़नी पड़ती हैं। तुसी रहे जड़े असी भी रोने वाले हो जाते हैं। हम भी कोई ऐसा कारी ढूंढ रहे होते हैं, बस या लामून तालामून होए, इनकी तो चौड़े ना जी, साडा हाल हुंदा, असी भी लभदे फिरने हैं। और जिस दिन को कारी साहब 10 मिनट ऊपर लगा दे जाते कह के जाने हैं, अदर थका ही छड़िया जी। खैर सैयदा कायनात एक रात 1000 नवाफिल अदा फरमाया कर। और लिखा है जब हजरत सैयदुना बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु सदाए फजर बुलंद करते तो रो के अल्लाह की बारगाह में अर्ज करती, रब्बा तेरी रात ही मुक गई। 1000 नवाफिल अदा फरमा चुकी हैं हजरत बिलाल अज़ान फजर, रो के अर्ज करती, रब्बा तेरी रात ही मुक गई, और कोई रात तो इस तरह की बना दे कि फातिमा का सजदा ही मुकम्मल हो जाए। वो 1000 नवाफिल पढ़ के भी कहा करती थी तेरी रात खत्म हो गई, सजदा मुकम्मल नहीं हुआ। लेकिन उम्मत का हाल जरा देखो, आज उम्मत के पास 5 नमाजें पढ़ने के लिए भी वक्त नहीं है। ऐसे जी उर्से मैं वैसे एक आपस में आपसे सवाल करने लगा, कहते थे मैं कैमरा बंद करा छड़, वो वजह तो दसू क्यों नहीं पढ़ते नमाज? चलो मैंने तो प्यार से पूछा ना, अल्लाह की बारगाह भी जाना है ना, उत्थे भी तो पूछना ही है। ये आप और आपके नात खाई हो के जी जब मैं क्या जहन्नम में मेरा साया भी ना जाएगा, और लित्र मारने जो मारे ना जाइए होना पिछले लाके किते। आओ ये भाई तू तो तेरा नात खाई कहन दे दे, मैं तुझे कुरान सुनाने लगा। हैं जी हैं कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का वजा रब्बुका वल मलकु सफ़न सफ़ा, वो साया वाला तू तो तेरा नात खाई है, कुरान नहीं वो कहन दे कोई भी। मैं बैठे मारे जाएगा कि पीछे लग के हैं अमाल साला कब मैं कुरान सुनाने लगा हूं आपको। ये भाई तेरा भाई नाथ खाई उन्होंने पूछ लें कि बह के मियाँ जी कुरान च लिखिया नहीं, कित्थों जनाब नूं गल आई है कि जहन्नम में मैं नहीं मेरा साया भी ना जाएगा है। कुरान कह रहा इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा, कुरान इज़ा समाउन फ़तरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत वाइज़ल बिहारु फुज्जिरत वाइज़ल कुबूरु बुसिरत आलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत। कुरान हज़रत जी कुरान। और फिर कुरान कह रहा है सूरह मुद्दस्सिर, जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में। अब कुरान कहता है जो जन्नती हैं वो जहन्नमियों से पूछेंगे, फी जन्नती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन, वो क्या कहेंगे, मा सलकाकुम फी सकर, भाई क्यों जन्नम च आ गए, क्यों सड़न दे दे हो मियां नाथ खां, मैं क्या मेरा साया भी। लेकिन कुरान कह रहा है जहन्नम में, ओ भैया काफिर से तो नहीं ना पूछना मुसलमान ने, फी जन्नती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन मा सलकाकुम फी सकर, क्यों जल रहे हो आग में, क्यों आ गए जहन्नम में। कहता है जहन्नमी जहन्नम में आने की सबसे पहली वजह क्या बताएंगे, वो कहेंगे क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम जहन्नम में इसलिए आए कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। ये कुरान सुनाया मैंने तुझे, तो पुत्र जरा ध्यान करी हैं, मैनू रोज शरदा डर पर्चियां ना, तू तो कहना ही है तेन पर्चियां लभड़ियां, खुदा दा वास्ते हया कर थोड़ी सारी, इन्हां दा बेड़ा गर्क करन दे है, इनको को डरा रब से जी। मुझसे अब नहीं जी चुप रहा जाता, जो फतवा देना इन्होंने मेरे लिए दे लें, जो इन्होंने कहना है कह दें, बेड़ा गर्क करके रख। हज़रत साहब असी शायरा दे दीन ते नहीं, हमारे लिए कोई शायर हुज्जत नहीं, हम बाबों से बुजुर्गों से प्यार करते हैं, लेकिन अगर उनका कोई कौल कुरान और सुन्नत के खिलाफ है तो हम चलो सुकूत करेंगे, लेकिन हम उसको अपनी स्टेजों पे नहीं उठा के लाएंगे। भाई होगी किसी बाबे की कफियत, उसने कह दिया जी मैनू रोज हशरदा डरना, लेकिन भाई हम इसको स्टेज पे तो नहीं ला सकते। सिद्दीक़ अकबर डरे, उमर फारूक डरे, उस्मान गनी डरे, मौला मुश्किल कुशा डरे, इमाम अबू हनीफा डरे, इमाम मालिक डरे, इमाम हसन बसरी डरे, हबीब अजमी डरे, बल्कि मियां मोहम्मद बख्श साहब डर के कहें अदल करे ते थर थर कमण,
اٹھیاں شاناں والے. جی مجھے پتا ہے حضرت اس کا اگلا مصرع بھی مجھے پتا ہے. ساڑی بلیاں دے ہاتھ لج مجھے پتا ہے پورا لکھیں. قرآن ڈرا رہا ہے بیٹا, قرآن ڈرنا ہے ہم نے بیٹا, اس لیے دھیان رکھنا. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ جہنمی جہنم میں آنے کی پہلی وجہ کیا بتائیں گے ہم. نماز یا تو دھیان رکھیو, جنہیں نماز نہیں پڑھی پھر انہیں قرآن کہندا ہے کتنے جانا ہے, کتنے جانا ہے. ہاں میں نے قرآن سنایا ہے, میں نے غالب یا میر تقی میر کی کوئی غزل نہیں سنائی آپ کو, میں نے آپ کو قرآن سنا ہے. چلو آپس میں بیٹھے ہیں, بابا جی دے مزارتے آئے ہیں, بابا جی خوش ہوں گے, کیوں نہیں نماز کوئی ایک بچہ اٹھ کے منو وجہ, آپس میں بیٹھے ہیں یار, کو ہم بگانے علماء بیٹھے ہیں, میں آپ کا بھائی ہوں حضرت, کسی کا چھوٹا ہوں کسی کا بڑا ہوں, آپس میں بیٹھے ہیں, دسو ہاں کی وجہ ہے. کوئی مسجد خرابی میں ملنا نہ جا کے انتظامیہ کہ حضرت صاحب جنہیں کہندے نے مسجد ہونی دی کر چھوڑا, نماز تے پڑھن کم از کم آ کے. کیوں بھائی بھائیو میرے ہو, کوئی وجہ بتاؤ نا یار. اس دن بھی تو اللہ پاک کو جواب دینا ہے نا. دیو ہوں کو آپس دیکھتے ہیں بھلا ہمارا جواب ٹھیک ہے یا غلط ہے. علماء بیٹھے ہیں, ان سے چلو ذرا ٹھیک ہو جائے گا معاملہ. کو دو ہاں بھائی, میں تو بیٹا پیار سے پوچھ رہا ہوں. اس دن اللہ پاک کو جواب دینا ہے, اس دن اللہ پاک کو جواب. اور بھائی جتنے یہاں آپ بیٹھے ہیں جو نماز نہیں پڑھ رہے, ہاتھ جوڑ کے کوئی کسی کی تذلیل یا تضحیق نہیں کرنے لگا, آپ کی خیر خواہی کرنے لگا ہوں. یہ ہمارا بھی بہت بڑا نام ہے حضرت حاتم اسم رحمت اللہ تعالی, بڑے پاک اللہ کے بنی ہوئے ہیں. ان کے لیے لکھا ہے کہ ذرا وہ مخلوق سے نا تھوڑا ذرا سائیڈ پہ ہی, ذرا کوئی کسی جنگل میں رہتے تھے حضرت جی, جس نے جانا وہاں ملنے کے لیے جانا. وہ حضرت کا ایک چاہنے والا تھا, اس نے جب بھی جانا نا اس نے جا کے عرض کرنی حضرت بات کا مفہوم ہے تو میں محفل کرانی ہوں. تو ہم نے فرمایا کرا. انہوں نے حضور محفل ادن کرانی جدن تو ہی آؤ گے. وہ لگا رہا استقامت سے. ایک دن حضرت بھی کہا چل 10 کیڑی تاریخ ہے میں آ جاؤں گا. تاریخ طے ہو گئی. آپ نے فرمایا بھائی ٹھیک ہے, ہونے کسی تیری من لئی محفل دا ٹائم دے شہر تو 3 میری بھی مننی ہیں. اس نے کہا حضور وہ کیا؟ فرمایا پہلی شرط یہ ہے کہ جہاں میرا جی چاہے گا میں وہاں بیٹھوں گا. اس نے کہا ٹھیک ہے ذرا حضرت کرسی سرسی تے نہیں بیٹھ گے, حضرت ذرا زمین تے بیٹھ جان گے. ٹھیک ہو گیا. فرمایا جو میرا جی چاہے گا میں کھاؤں گا, تیرا پابند نہیں. انہوں نے کہا حضرت ذرا مرغن کھانے نہیں کھائیں گے, سادے کھائیں گے. وہ بھی ہو گیا. فرمایا تیسرا میں ادھر جو کہوں گا تم سب کو کرنا پڑے گا. اس نے کہا حضرت یہ بھی ٹھیک ہو گیا. وہ دن آ گیا. جنہوں نے تو جا کے حضرت کی زیارت کی سی تو کی سی, جنہوں نے نہیں کی ان کو بھی پتا چلا حضرت حاتم اسم آ رہے ہیں, وہ بھی آگے سارے. جب حضرت آئے نا تو حضرت جوتیوں میں بیٹھ گئے. انہیں بڑا کیا حضرت میں کرسی شرسی نہیں رکھی, زمین تے کپڑا پایا. فرمایا نا میں تھے بہنے. محفل ختم ہو گئی, لنگر شروع ہوا. حضرت نے اپنی جیب سے جو کی روٹی کا کچھ ٹکڑا نکالا, آپ نے کھانا شروع. اس نے عرض کی حضرت میں نے یہ سارے کھانے آپ کے لیے پکائے ہیں, سارے تو آپ کے صدقے سے کھائیں گے. فرمایا نہ بھائی اسی اونا کی کھانا ہے. تیسرا جب آیا نا آپ نے فرمایا تھا جو کہوں گا وہ. حضرت نے فرمایا بھائی دودھ والے دی نا وڈی جڑی کڑائی نہیں ہوندی وہ لے کے آؤ. لائی گئی. فرمایا اس کے نیچے چولہا بناؤ اور آگ لگاؤ. لگا دی گئی. فرمایا خوب آگ بھڑکاؤ, خوب بھڑکائیے. فرمایا کڑائی پٹھی رکھو, رکھ دی. فرمایا اتنی آگ بھڑکاؤ کہ کڑاہی بھی آگ بن جائے. جب کڑاہی سرخ ہو گئی نا حضرت نے جوتی اتاری اور کڑائی پہ کھڑے ہو گئے. فرمایا جو کی روٹی کا ایک خشک کیا کہ نیچے آگ. جتنے محفل میں لوگ تھے نا فرمایا اس کڑائی پہ ننگے پیر کھڑے ہو کے یہاں جتنی روٹیاں جتنی. آپ نے فرمایا تو جھوٹ بول رہا ہے, تیری رنگت تو کچھ اور کہہ رہی ہے. اس کرتا ہے نہیں حضرت دودھ کی بوتل ہے, میرا بچہ رو رہا ہے, میں دودھ لے کر جا رہا ہوں. تو آپ نے فرمایا پھر دکھا مجھے. اس نے عرض کی حضرت میں کہہ جو رہا ہوں دودھ کی بوتل ہے تو آپ ضرور دیکھیں گے. آپ نے فرمایا اگر دودھ کی بوتل ہے تو دکھاتے تیرا کیا جاتا ہے, دکھا. اب وہ دکھاتا نہیں. حضرت عمر دیکھنے پر مجبور کر رہے ہیں. ماشاءاللہ ولایت کا روب, صحابیت کا دبدبا, حضرت عمر کا ماشاءاللہ قد بھی. آپ نے کیا کیا, اس کی چادر کو پکڑ کے نہ کھینچنا شروع کر دیا. اب حضرت ایویں کو ملانے والا ہو تو سیکنڈ میں کال ملتی ہے. یہ ہماری ہیں, اگر ملا بھی دیں تو جواب آتا ہے ناٹ ریسپونڈنگ ایٹ دا مومنٹ. آپ کا موجودہ نمبر اس وقت کسی اور کال پر مصروف ہے, لیکن وہاں جب کبھی کال ملا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, بندیا جدو مرضی آواز مار اسی سناں گے. نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, تیری اشارہ نہ بھی نیڑے ہیں, جدو مرضی آواز مار. گرمی چ مار, سردی چ مار, دھند چ مار, بدل چ مار.
مری مار نران کگان مار زمین دی ستویں تہ چڑھ کے مار جدو مرضی مار اسی سنیں گے تیری کال ملا دی عرض کیا کرتا ہے یا اللہ 3 بار عمر سے مار کھا چکا ہوں اب حضرت عمر نے کہا تھا ماروں گا بھی قید خانے میں بھی ڈالوں گا یا اللہ پکی توبہ آج عمر سے بچا لے وعدہ کرتا ہوں شراب کو ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا تاریخ لکھتی ہے حضرت عمر نے زور سے جھٹکا مارا اس کو تو کیا ہوا وہ حضرت عمر کی اس کھینچ کو برداشت نہیں کر سکا بوتل بغل سے گر کے نیچے ٹوٹ گئی لیکن تاریخ لکھتی ہے جب بوتل ٹوٹی تو شراب نہیں دودھ بہ رہا تھا اس نے رونا شروع کر دیا اب حضرت عمر بھی تھوڑے پریشان ہوئے کہ بچے کے لیے دودھ لے کر جا رہا تھا یہ مجھ سے کیا ہو گیا آپ نے فرمایا مجھے معاف کر دے اللہ قرآن کہتا ہے ولا تجسسوا تجسس نہ کرو لیکن مجھ سے ہو گیا مجھے معاف کر دے یہ مجھ سے پیسے لے اور دودھ لے آ تو آگے سے کہتا ہے حضرت میں دودھ روڑن تو نہیں رون ڈے آپ نے فرمایا رون کیوں ڈے آئے وہ کہتا ہے میں تو خدا کی کریمی پہ رو رہا ہوں آپ نے پوچھا کیوں کیا ہوا عرض کرتا ہے حضرت آپ سچے تھے ولا تجسسوا کا کوئی رنگ نہیں میں واقعتاً شراب لے کر آ رہا تھا میں نے تو آپ کے خوف سے جھوٹ بولا لیکن جب مجھے پتا تھا اب نہیں بچوں گا تو میں نے اس مالک کی بارگاہ میں عرضی ڈالی یا اللہ آج مجھے عمر سے بچا لے میں وعدہ کرتا ہوں شراب کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا جب آپ نے کھینچا بوتل گرنے سے پہلے تو شراب تھی لیکن قربان جاؤ اس کی کریمی پر جس نے اس طرح پردہ ڈالا کہ اس کو دودھ بنا دیا اصل میں ہو پتہ کیا گیا ہماری مات اس طرح ماری گئی ہے کہ ہم پیسے کو پر بہت کچھ سمجھتے ہیں لیکن شاید پتہ نہیں ہمیں کیا ہو گیا ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے نام کو کچھ بھی نہیں حقیقت ہے حضرت حقیقت ہے نہیں حضرت بہت کچھ ہے کبھی کہہ کر تو دیکھو یہ کیونکہ مسکین کا تعلق سلسلہ عالیہ نقشبندیہ سے ہے تو سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے شیوخ میں حضرت کا شمار ہے شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ تعالی بہت بلند پایا ولی تھے حضرت محمود غزنوی نے جب سومنات پر حملہ کیا نا فتح نہیں ہوئی تو پھر حضرت کی بڑا طویل واقعہ ہے میں مختصر کر کے حضرت کی خدمت میں آیا تو آپ نے جاتے ہوئے اسے اپنا جبہ عنایت کیا تو پھر محمود نے حملہ کیا تو فتح کے کوئی آثار نہیں تھے تو محمود نے کیا کیا کہ آپ کا جبہ لے کر نا ہاتھ پر رکھ کر آپ کے جبے کے وسیلے سے دعا کی یا اللہ تیرے دوست کا جبہ ہے اس کے وسیلے سے مجھے کفار پر فتح دے اللہ نے فتح دے دی تو تاریخ لکھتی ہے کہ جب رات کو سوئے نا محمود غزنوی علیہ الرحمہ تو خواب میں حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی ملے بڑے غصے میں اور کہتے ہیں محمود تو نے میرے جبے کی عزت نہیں رکھی تو محمود غزنوی کہتے ہیں میں نے عرض کی حضور اور عزت کیا ہوگی آپ کے جبے کے وسیلے سے فتح مانگی اللہ نے فتح دے دی آپ نے فرمایا تو نے یہ کیوں کہا تھا کہ یا اللہ اپنے اس مقرب کے جبے کے وسیلے سے مجھے کفار پر فتح دے اور اگر تو یہ کہتا نا یا اللہ سارے کافر مسلمان کر دے اس نے مسلمان بھی کر دینے تھے اس لیول کے ولی تھے حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی علیہ الرحمہ آپ ایک دن بیٹھ کرنا اسی طرح محفل کو اللہ اللہ کرنے کی تلقین کر رہے تھے تو آپ کی محفل میں ابو علی سینا بھی بیٹھے تھے ایک مفکر اور آپ کو پتا ہے یہ جو مفکر شفکر ہے نا امی جعلی قسم کے سائنس دان یہ فلسفی ان کی عقل کو زنگ لگ چکا ہوتا ہے ایویں ہر بات پہ اڑتے پھرتے ہیں حضرت کہہ رہے تھے اللہ اللہ کیا کرو تمہارے رزق میں برکت ہوگی بیمار ہو تو شفا پاؤ گے تمہارے گھروں میں برکت ہو جائے گی دل کو سکون ملے گا روح کو چین ملے گا بگڑے کام سور جائیں گے اللہ عزتوں کے تاج عطا کریں گے ابو علی سینا سامنے بیٹھ کر نا سامعین میں بیٹھے سوچ رہے تھے وہ یار بابا کی کہن دیا ہے ایک نام اتنے کام یہ کیسے ہو سکتا ہے بندہ اللہ اللہ کرے اور اتنے کام ہو اور حضرت کی دلیل کو رد کس طرح کرتا ہے وہ کہتا ہے ایک بندے کو پیاس لگی ہے وہ اپنے ہاتھ میں پانی کا گلاس بھرا ہوا رکھ لے پانی پیے نہیں بلکہ رکھ کے کہتا جائے پانی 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 پیے نہیں تو کیا اس کی پیاس بجھ جائے گی صرف کہنے سے بجھ جائے گی دوسری دلیل دیتا ہے اگر کوئی شخص بیمار ہے وہ طبیب سے دوائی کی پڑیا لے کر آئے اس پڑیا کو اپنے ہاتھ پہ رکھ لے کھائے نہیں بلکہ کہتا جائے دوائی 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 تو کیا اسے آرام آئے گا نہیں آئے گا کہتا پھر یہ کس طرح ہو سکتا ہے بندہ اللہ اللہ کرے اور اتنے کام ہو جائیں کہتے ہیں جب علماء کے سامنے جاؤ تو زبان کنٹرول میں رکھو جب اللہ کے ولیوں کی خدمت میں جاؤ تو دل کنٹرول میں رکھو کیونکہ یہ دلوں کو خیالوں کو پکڑ دیا کرتے ہیں آپ نے ابو علی سینا کا وسوسہ پکڑ دیا اور اسے مخاطب کر کے فرمانے لگے اوے گدے تجھے کیا پتا اللہ کے نام کی کتنی برکتیں ہیں اب ابو علی سینا بھری مجلس اس کو گدا کہہ دیا اس کو بڑے غصہ آیا لیکن کیا اس نے کیا
اس نے غصے کو نہ اندر ہی دبایا، کنٹرول کرنے کی کوشش کی، لیکن ناکام کوشش، نہیں کنٹرول ہوا۔ اظہار کس طرح ہوا کہ رنگ لال ہو گیا، بیٹھے بیٹھے فی الفور پسینہ آ گیا، اور یہاں تک غصہ بڑھا کہ وجود کانپنے لگ پڑا غصے سے۔ اب وہ اللہ کے ولی جنہوں نے اندر کی کیفیت جان لی، کیا وہ باہر کو نہیں جانتے تھے؟ ابو علی سینا کو مخاطب کر کے فرمانے لگے، ابو علی سینا، اور تجھے کیا ہوا؟ یہ چند لمحوں میں تیری کیفیت کیوں بدل گئی؟ یہ رنگ کیوں لال ہوا؟ پسینہ کیوں آ گیا؟ کانپ کیوں رہا ہے؟ اور کردہ حضرت دیکھو تو صحیح نا، تسی بھی تے زیادتی کیتی ہے نا، اینے لوکاں جو بیٹھے ہیں تسی منو کھوتا کہہ ہڑے ہیں، ہوں ہی منو غصہ نہ آئے، میرا رنگ لال نہ ہوئے، منو پسینہ نہ آئے، میرا وجود نہ کمے۔ آپ نے فرمایا ابھی تو بیٹھ کے سوچ رہا تھا، اے جی اللہ اللہ کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ دیکھ تو صحیح، گدھا کہنے سے اتنا کچھ ہو گیا، اللہ کہنے سے کیا نہیں ہوتا؟ کہہ کے تو دیکھو یار، تھی تو کو بولے ہو نا۔ میں ایک پنڈ گیا تو شاید انہوں نے سمجھ نہیں آئی، یا سمجھ آ کے بھی نہیں آئی، پتہ نہیں کی ہویا۔ میں نے پھر ان کو کہا میں ہوں گل اس طرح ہے کہ جی میری گل کا یہ بھی یقین نہیں نہ آیا تو باہر بڑا روڈ لنگتا پیا تے تجربہ انج کرنا ہے کہ باہر کھلو جانا جا کے، جڑا کوئی منڈا لنگے نا 1 to 5 تے جہاں ڈنڈ باہ بھی وڈے ہون تو 1 to 5 روک کے انہوں صرف اینا ہی کہنا ہے، جناب بیٹھے تو تھی پاویں 1 to 5 تے ہو، لگن تھی کھوتے ہی ڈے دیو، انشاءاللہ میری گل کا یقین آ جائے گا تمہیں، پھر وہ تمہارے ساتھ وہ کرے گا کہ تمہیں یقین آ جائے گا۔ حضرت اگر لفظ گدھا اتنا اثر رکھتا ہے تو آپ خود تصور کرو حضرت پھر اللہ کا کیا اثر ہوگا، پھر دیکھو تو صحیح اللہ کا کیا اثر ہوگا۔ یہ سلسلہ عالیہ قادریہ شریف کا اگر شجرہ پڑھیں نا، ہمارے ماشاءاللہ اسلامی بھائی بیٹھے ہیں، تو امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بعد حضرت حبیب اجمی علیہ الرحمہ کا نام آتا ہے، کیونکہ غوث پاک کی محفل ہے اور آپ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اکابرین میں سے ہیں۔ یہ حضرت حبیب پہلے سود کا کاروبار کرتے تھے، اللہ نے توبہ کی توفیق دی، آپ نے امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دستے مبارک پر بیعت کی، حکم مرشد سے آپ نے جتنا سود کا مال تھا نا باہر پھینک دیا۔ فقر آیا، غربت آئی، پیر و مرشد کی جانب سے حکم یہ آیا کہ توکل کرنا ہے بیٹھ کر۔ ہم نے یہ نہیں کرنا حضرت، ہمیں حکم مشائخ کی بات اور ہے، اگر یہ کام کرنے نکلیں گے، علماء کام کرنے نکلیں گے تو پھر یہ خانقاہوں کی اور مسجدوں کی خدمت کون کرے گا؟ ہم نے ان کی خدمت کرنی ہے، لیکن ہم نے اس بات کو اپنے پہ نہیں لینا، میں میری گال سن کے تو ہی بیٹھ جاؤ جا کے، نہیں، ہمیں کرنے کا حکم ہے حضرت، وہ مشائخ کی بات اور ہے۔ اگر وہ بھی کرنے نکل جائیں گے تو پھر جو خانقاہ میں سائلین آئیں گے، سالکین آئیں گے، ان کی خدمت کون کرے گا؟ اس لیے وہ اللہ پہ توکل کرتے ہیں اور اللہ انہیں غیب سے عطا کرتا ہے۔ مرشد کی جانب سے حکم آیا، فقر آ گیا، اور تانوں پتہ ہے حضرت جی پرونٹھے کھا کے سکیاں کھانا بڑا اوکھا کام، لیکن آ گیا فقر۔ آپ کی بی بی صاحبہ بڑی ذرا مزاج کی سخت تھی، آپ بیٹھ کر نا مصلی پہ وظیفہ کہہ رہے تھے تو آ کر آپ کو کہتی ہوں حبیب کیو جا بابے دا مرید ہوئے ہیں، آپ ہی بھوکا مردا ہے، سانو ہی بھوکا مارن لگا، جا کے کام کر کو بچیاں واسطے روٹی لے کے آ۔ آپ فرماتے ہیں میں اٹھا اور میں جنگل چلا گیا، وہاں بیٹھ کر میں نے سارا دن جو دم غافل سو دم کافر مرشد فرمایا ہو لگا رہا۔ میں کہتے جب رات پڑی نا میں گھر آیا، میری بی بی مجھے پوچھتی ہے حبیب مزدوری کی؟ آپ فرماتے ہیں میں نے کہا خوب کی۔ تو کیونکہ حضرت اب ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ پاک سے بہت دور آ گئے، امیدیں طویل ہو گئیں، دنیا سے محبت بہت بڑھ گئی۔ تب یہ نہیں تھا، تب روزینہ ہوتا تھا، جڑا کام کو کردا سی نا روز کلیئر، یہ مہینے والا کام نہیں ہوتا تھا، ان کو مہینے کا کوئی اعتبار نہیں تھا، روز کا کلیئر، اس لیے مہینہ نہیں روزینہ ہوتا تھا۔ تو حضرت حبیب کہتے ہیں میری بیوی نے مجھے پوچھا حبیب پھر پیسے لے کے آیا؟ ہائے ہائے، آپ فرماتے میں نے اپنی بیوی سے کہا میں نے جس کی مزدوری کی ہے نا وہ بڑا کریم ہے، مجھے پیسے مانگتے ہوئے شرم آ گئی۔ تو بیوی کہتی ہے چل کل مانگ کے آنا۔ فرماتے اگلی صبح ہوئی، میں پھر چلا گیا جنگل میں، جا کر کبھی نوافل، کبھی درود، کبھی یا حیو یا قیوم، کبھی سجدے، کبھی استغفار، کبھی قرب، کبھی دوری، کبھی وصال، سارا دن گزارا۔ فرماتے جب گھر آیا نا تو بی بی مجھے پھر پوچھتی ہیں او حبیب مزدوری کی؟ آپ فرماتے میں نے کہا ٹکا کے کی۔ تو وہ کہتی ہے پھر پیسے نہیں ملے؟ تو آپ کہتے میں نے کہا میرا مالک بڑا کریم ہے، پیسے مانگتے ہوئے شرم آ گئی۔ تو وہ فرماتے ہیں بی بی مجھے آگے سے کہتی ہے حبیب یا تو کل پیسے لے کر آنا یا مالک بدل لو۔ ہائے ہائے، ہمیں نہیں فکرے کی سمجھ حضرت، جس نے لگائی ہو اس کو پتا ہے دل پہ کیا گزرتی ہے۔ مالک بدل لوں؟ کیسے بدل لوں؟ اس جیسا کو کریم ہو تو بدلوں نا، ہمیں نہیں سمجھ آتی ان فکروں کی۔ اب فرماتے میرے دل پہ لگی، اگلے دن پھر گیا، سارا دن ذکر و اذکار کیا۔ فرماتے جب رات کو گھر آیا نا بڑا پریشان، وہ حبیب 2 دن تے انہوں ٹال لیا، آج کیویں ٹالیں گا؟
فرماتے ایک قدم گھر کی طرف اٹھاتا تھا، 7 قدم پیچھے چلتا تھا پھر، لیکن نہ کرتے گھر آ ہی گئے۔ فرماتے جب گھر آیا نا تو کیا دیکھتا ہوں، گھر سے دھواں اٹھ رہا ہے، کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی ہے۔ فرماتے دروازے پہ دستک دی، بیوی نے دروازہ کھولا، کیا دیکھتا ہوں، تن پہ نیا لباس، اندر گیا، گیہوں، چاول، آٹا، دالیں، پیسہ، اشرفیاں ڈھیر لگا ہے۔ فرماتے میں نے بیوی سے پوچھا بھی نہیں، مجھے خود ہی کہتی ہے، او حبیب تو کس کی مزدوری کرتا رہا، تیرا آقا تو واقعی بڑا کریم ہے۔ تو میں نے پوچھا کیا ہوا، وہ کہتی ہے تیرے آقا کے غلام آئے تھے اور یہ سارا کچھ دے کر گئے ہیں، اور ساتھ تیرے لیے پیغام ہی آیا ہے، حبیب تو کام میں کمی نہ آنے دینا، ہم مزدوری میں کمی نہیں آنے دیں گے۔ ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں، اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے۔ آئے ہائے، پھر یہ تو ہو ہی نہیں نہ سکتا بندہ کچھ پوچھے تو جواب نہ آئے۔ اوے دل تو کیا چیز ہے، ہم روحوں میں اترے ہوتے، تو نے چاہا ہی نہیں چاہنے والوں کی طرح۔ ہاں حضرت اج ویلا ہے جی، لاؤ حضرت جی، اور نہیں لائی تے اینے لاڑ لڈان دے دینے، وہ لالا مانگے تے کی رنگ لگن گے حضرت، پھر دیکھو تو صحیح کیا رنگ لگائیں گے۔ میں آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا، یہ بھی اسی حوالے سے ہے۔ حضرت مجھے یہ بات بڑی پسند ہے، اور ہوتا ہے یار، ہوتا ہے اسی طرح ہوتا ہے، بس کو کرنے والا ہو حضرت، بس کو کرنے والا ہو۔ حضرت سیدنا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا، اور پہلے حضرت لوگ خود بھی پاکوں کی خدمت میں حاضری دیا کرتے تھے، اپنے بچوں کو بھی لے کر جاتے تھے۔ نہ حضرت اسی آپ ہی جانے ہیں، نہ بچے لے کے جانے، لیکن آنے ہیں وہاں، لیکن ادو آنے ہیں جدو ٹانیاں اینیاں کہ ڈنگیاں ہو گئی ہوندیاں نے، پھر انہاں دا ککھ بھی نہیں بن سکدا ہے۔ کہ صاحب فرماندے نے بابا درخت دی ادو حفاظت کریں جدو ودن ڈیا جائے، ادو دھیان کرنی کو ٹانی ڈنگی نہ نکل آئے، جدو ڈنگی نکل آئی پھر ککھ نہیں ہونا، پھر آری پھر نہیں ہوندے ہوتے۔ اسی ادو جانے ہیں حضرت جدو ککھ نہیں رہا ہوندا، حضرت نہیں، خود بھی پاکیزہ لوگوں کے پاس جاؤ، اپنے بچوں کو بھی لے کر جاؤ۔ کوئی بزرگ تھے تو وہ حصول برکت کے لیے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ باپ اور بیٹے کی شکل ملتی ہے، تھوڑی زیادہ، کہیں بہت زیادہ، لیکن وہاں میں نے پڑھا کہ وہاں بلا کی مشابہت تھی۔ اتنا فرق تھا کہ جو والد گرامی تھے ان کی داڑھی میں کافی سفید بال آ چکے تھے، کیونکہ پہلے ذرا نکاح جلدی ہو جاتے تھے، تو ابھی والد بھی جوان ہوتا تھا، اولاد بھی جوان ہو جاتی، تو جو بیٹا تھا اس کی داڑھی شریف بالکل کالی تھی، جو باپ تھا تھوڑے بڑھاپے کے آثار آ چکے تھے، لیکن جو بیٹا تھا وہ بالکل جوان تھا، باقی شکل خوب بخو ایک حضرت۔ یہاں تک کہ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکے، اور آپ نے حیرانگی کا اظہار بھی کیا۔ آپ نے فرمایا میں نے بڑے باپ اور بیٹا دیکھے ہیں، لیکن اتنی مشابہت میں نے آج تک کسی کی نہیں دیکھی۔ تو وہ باپ عرض کرتا ہے حضرت اگر آپ اس کا قصہ سنیں گے نا آپ کی حیرانگی میں اور اضافہ ہوگا۔ آپ فرماتے میں نے کہا سنا، اور عرض کرتا ہے حضرت میں ایک تاجر ہوں، اور اکثر و بیشتر غرض تجارت سے کبھی ایران، کبھی عراق، کبھی ہندوستان، کبھی کہیں 6 ماہ 7 ماہ 8 ماہ 9 ماہ کے لیے نکل جایا کرتا ہوں۔ عرض کرتا امیر المومنین جب یہ بچہ دنیا میں آنے والا تھا نا، آیا نہیں تھا ابھی ماں کے پیٹ میں تھا، تو میں جب تجارت کے لیے نکلنے لگا نا تو میری بیوی اور اس کی ماں مجھے دروازے تک چھوڑنے آئی، اور دروازے پر کھڑی ہو کر مجھے پوچھتی ہے آپ تو جا رہے ہیں تجارت پر، پتہ نہیں کب واپسی ہوگی، تو آپ کی یہ جو اولاد ہے، یہ جو دنیا میں آنے والی ہے، اس کو کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ تو عرض کرتا امیر المومنین میں نے دروازے پہ کھڑے ہو کر کہا میں اپنی دنیا میں آنے والی اس اولاد کو حوالے کرتا ہوں اللہ کے۔ کس کے حوالے؟ ہائے ذرا لے لو نا یار، کی میرے بھی دل میں سکون، اللہ کے، اللہ کے۔ عرض کرتا امیر المومنین میں چلا گیا، لکھا ہے روایت میں 6 ماہ بعد وہ کہتا ہے باپ عرض کرتا امیر المومنین میں واپس آیا۔ اب حضرت بندہ سفر پر ہو نا، پیچھے سے اللہ اولاد کی نعمت عطا کرے تو آپ کو پتہ ہے اندر کیا کیا خواہشیں ہوتی ہیں، یار پتر ہوئے گا تے اینج کراں گا، تھی ہوئے گی تے اے نہ رکھاں گا، اینج بھی کراں گا، چکاں گا بھی، کھڑاواں گا بھی۔ اور عرض کرتا امیر المومنین میرا بھی کچھ یہی حال تھا، میرا دل اڑ رہا تھا جلدی جلدی گھر جاؤں اور جا کر اپنی اولاد کو دیکھوں۔ عرض کرتا امیر المومنین جب گھر آیا تو سب اس کے برعکس پایا، کیا دیکھتا ہوں گھر مقفل ہے، تالا لگا ہے۔ میں بڑا حیران ہوا، ہمسائے کے دروازے پہ دستک دی، وہ باہر آیا، میں نے پوچھا میری بیوی کدھر گئی؟ وہ کہتا ہے جب ولادت کا وقت قریب آیا نا اور تیری بیوی درد ذہ میں مبتلا ہوئی، وہ اس درد کی شدت کو برداشت نہیں کر سکی، اور اسی درد کی شدت کی وجہ سے اس کا انتقال ہو گیا۔ ابھی ولادت نہیں ہوئی بچے کی، ہم نے
तेरी बीवी को कब्रिस्तान दफन कर दिया। अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन एक शख्स मेरे साथ गया, जाकर कब्र की निशानदही की, मैंने वहां कुरान पाक की तिलावत की, वापस आ गया, जोर पड़ी, असर पड़ी, मगरिब पड़ी, इशा पड़ी, पढ़ के लेट गया। अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन मेरी कुछ कैफियत इस तरह तब्दील हुई कि मेरा जी चाहा कि मैं अपनी बीवी की कब्र पर जाऊं और वहां जाकर कुरान पाक पढ़ूं। ऐथे तो दरजी बंदा दिने डरदे कब्रिस्तान नहीं वड़दा, वो तो फिर रात थी, लेकिन कोई कुदरत उसे खींच रही थी। अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन ना चाहते हुए भी मैं चला गया। जब अपनी बीवी की कब्र पर गया तो वहां जाकर क्या देखता हूं कि कब्र से शोला रोशन है, आग निकल रही है। मैं बड़ा हैरान हुआ, मेरी बीवी तो सोमो सलात की पाबंद थी, बापर्दा खातून थी, अखलाक बड़ा अच्छा, तिलावत, जिक्र, दुरूद, नवाफिल, सुजूद, कयाम, हर मामले में वो अपना सानी नहीं रखती थी। ये क्या हो गया? अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन मैंने ना चाहते हुए भी तहैया किया कि मैं देखूंगा कब्र में क्या मामला है, कुदरत करवा रही थी। अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन पहले मैंने मट्टी हटाई, जब मट्टी हटा ली ना नीचे से फट्टे निकले, एक एक करके मैंने वो फट्टे भी उठाए। जब फट्टे उठा लिए तो कब्र में उतरा। पहले कब्रें सामी खोदी जाती थी, जब कब्र में उतरा तो क्या देखता हूं मेरी बीवी का मुर्दा वजूद पड़ा है और उसके पास ये बच्चा खेल रहा है, जिसे आप देखकर हैरान हो रहे हैं। मैं भी बड़ा हैरान हुआ, यार ये क्या है। मैंने बच्चे को उठाकर सीने से लगा लिया तो गैब से आवाज क्या आती है, बंदिया तू बूहे च खलो के आखिया सी या अल्लाह मेरी जिहड़ी दुनिया च आने वाली औलाद है ना इहनूं तेरे हवाले करके चलना। साडे हवाले करके गया है, जिंदा देण दे दियां, बुढ़ी साडे हवाले करके जांदा वो भी जिंदा ही देनी सी। अल्लाह हज़रत अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम हुवल्लाहुल लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश शहादा